A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students of class 12th, अस्सलाम अलैकुम। जी हाँ बेटे, आज का हमारा लेसन है सवालात मिर्ज़ा गालिब की गज़लों की। तो इस तरह इन सवालात में पहला गज़ल के पहले गज़लों के पहला सवाल नंबर है, मिर्ज़ा गालिब की गज़लों का पहला सवाल नंबर है, सवाल नंबर 1, दबिस्तानी दहली की इब्तिदा कैसे हुई। और इसी के साथ है दूसरा क्वेश्चन इसी का, दबिस्तानी दहली की खुसूसियत बयान कीजिए। जहाँ बेटे पहले एक लेसन में हमने वजाहत किया है दबिस्तानी दहली, तो इस लेसन में हमने पूरी तरह इस दबिस्तान की इब्तिदा, खुसूसियात वगैरह वगैरह इस लेसन में हमने अच्छे से वजाहत किए हैं। तो ये क्वेश्चंस 2 जो हैं, पहले वाले सवाल नंबर 1 और सवाल नंबर 2 जो गज़ल के हैं, तो ये इसी दबिस्तानी दहली जो हमने लेसन वजाहत किया है, इसी में से ये दोनों क्वेश्चंस आते हैं। तो इस वक्त यहाँ पे इन 2 क्वेश्चंस की और वजाहत देने की ज़रूरत नहीं है। ये तो पहले ही लेसन में कंप्लीट हुए हैं, जो हमने लेसन बनाया है, वजाहत किया है दबिस्तानी दहली, वहाँ पर ये पहले ही बताया गया है कि दबिस्तानी दहली की इब्तिदा कैसे हुई और दबिस्तानी दहली की खुसूसियात क्या हैं। ये दोनों क्वेश्चन इसी एक क्वेश्चन में वजाहत हुए हैं। जहाँ बेटे इसके बाद है सवाल नंबर 3, गालिब के हालाती ज़िंदगी कलमबंद कीजिए। और सवाल नंबर 4 है, गालिब के कलाम की खुसूसियात लिखिए। जो हमने लेसन दिया है गालिब, मिर्ज़ा गालिब पर नोट जो बनाया है, वहाँ पर भी हमने मौजू बनाया है इसका यही कि गालिब के हालात ज़िंदगी एक अलग लेसन हमने बनाया है, और दूसरा लेसन हमने बनाया है, वजाहत दिया है गालिब के कलाम की खुसूसियात। तो इस तरह ये दोनों लेसन्स भी वजाहत हुए हैं पहले लेसन्स में, जो हमने पहले ही वजाहत किए हैं। अब क्वेश्चन नंबर है गज़ल का मुख्तसर जवाब तालब सवालात। पहले वाले सवालात थे तफसीली सवालात, तो ये हैं अब मुख्तसर जवाब तलब, यानी शॉर्ट आंसर्स हमने देने हैं इन सवालों के। इसका सवाल नंबर 1 है, हिस्सा बी का सवाल नंबर 1 है, दबिस्तानी दहली के नुमाइंदा शोरा के नाम लिखिए। वैसे तो यह सवाल भी दबिस्तानी दहली में वजाहत हुआ है, फिर भी यहाँ पे शॉर्ट में हम देख सकते हैं ये क्वेश्चन। दबिस्तानी दहली के नुमाइंदा शोरा के नाम हैं खान आरज़ू, शाकिर, हातम, आबिरो, नाजी, मजमून, बयान, उमेद, मुखलिस वगैरह। इनके अलावा हैं मिर्तकी मीर, ख्वाजा मीर दर्द, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सोदा, शाह नसीर, ज़फ़र, ज़ोक, मोमिन और गालिब। इनके अलावा काबिल ज़िक्र शोरा हैं जो दबिस्तानी दहली के नुमाइंदा शोरा में शुमार हो जाते हैं। तो एक और क्वेश्चन है, गालिब का इब्तिदाई कलाम कैसा था। गालिब का इब्तिदाई कलाम मुश्किल पसंद और फारसी आमेज़ था। गालिब का इब्तिदाई कलाम मुश्किल पसंद और फारसी आमेज़ था। यूँ तो फारसी ज़बान के यानी अगरचे फारसी, या हम इस तरह लिख सकते हैं, अगरचे उन्होंने फारसी ज़बान के अशआर में अपनी ज़बानदानी और काबिलियत की सारी कुव्वतें सरफ कर दी हैं और अपने उर्दू कलाम को मजमूए बेरंग कहा है, लेकिन फिर भी ज़माने ने कबूलियत आम का ताज उनकी उर्दू शायरी के सर पर
رکھا۔ حالانکہ ابتدائی شاعری جو ان کی تھی مشکل پسند تھی، فارسی آمیزہ الفاظ اس میں استعمال ہوئے تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے زیادہ تر فارسی زبان میں ہی اپنے اشعار کی طبع آزمائی کی تھی ابتدا میں، لیکن پھر بھی زمانے نے قبولیت عام کا تاج ان کی اردو شاعری کے سر پر رکھا۔ یہاں بیٹے ایک اور کوشچن، غالب کی دونوں غزلوں میں ردیف کی نشاندہی کیجیے۔ غالب کی دونوں غزلوں میں ردیف کی نشاندہی۔ ردیف، جی ہاں بیٹے آپ کو معلوم ہی ہوگا، جو غزل کے ہر شعر کے آخر میں ایک جیسے الفاظ آتے ہیں، اس کو ردیف کہتے ہیں۔ غزل کے غزل کے ہر شعر کے آخری الفاظ جو ہوتے ہیں، ہر شعر کے آخری الفاظ یعنی ہر شعر کے دوسرے مصرع کے آخری الفاظ جو ہوتے ہیں ایک جیسے ہوتے ہیں، تو انہی الفاظ کو، یا ایک الفاظ ہو یا ایک سے زیادہ الفاظ بھی ہو سکتے ہیں، تو ان الفاظ کو ردیف کہتے ہیں۔ تو پہلی غزل میں ردیف ہے، مرزا غالب کی پہلی غزل کا ردیف ہے کرے کوئی۔ یہ کرے کوئی ہر ایک شعر میں آیا ہے ایک جیسا، آخر پر کرے کوئی ہے، اس طرح بنتا ہے یہ پہلی غزل کا ردیف۔ اور دوسری غزل کا ردیف ہے نہ ہوا۔ دوسری غزل کا ردیف ہے نہ ہوا۔ نہ ہوا بھی دوسری غزل کے ہر شعر میں آخر پر ایک جیسا آیا ہے، جس طرح پہلی غزل میں آیا ہے کرے کوئی۔ تو یہ دونوں بن گئے، اس طرح یہ دونوں الفاظ بن گئے ہیں غالب کی غزلوں کے ردیف، پہلی غزل کا ردیف اور دوسری غزل کا ردیف۔ اب ایک اور کوشچن، غالب کی کسی ایک غزل کا مقطع تحریر کیجیے۔ مقطع بھی آپ لوگوں کو معلوم ہی ہوگا کہ آخری والا شعر جس میں شاعر اپنا تخلص بھی استعمال کر لیتا ہے، اس شعر کو مقطع کہتے ہیں۔ تو یہاں پہ ہے غالب کی غزلوں کے مقطع۔ پہلی غزل کا یہاں تو ہمیں ایک ہی مقطع دینا ہے، پھر بھی ہم دونوں وضاحت کر لیں گے۔ پہلی غزل کا مقطع ہے، جب توقع ہی اٹھ گئی غالب کیوں کسی کا گلہ کرے کوئی۔ یہ ہے پہلی غزل کا مقطع، یعنی یہاں پہ اس آخری شعر میں غالب نے اپنا تخلص غالب استعمال کیا ہے۔ تو اسی طرح دوسری غزل کا مقطع ہے، کچھ تو پڑھیے کہ لوگ کہتے ہیں آج غالب غزل سرا نہ ہوا۔ تو یہ ہے دوسری غزل کا آخری شعر، یہاں پر بھی مرزا غالب نے اپنا تخلص غالب استعمال کیا ہے، تو اس طرح یہ آخری والا شعر اس دوسری غزل کا مقطع بن گیا۔ اب آخری کوشچن ہے اس غزل کا، دوا اور خدا قافیہ ہیں، آپ دی گئی دونوں غزلوں کے چند اور قافیے لکھیے۔ دوا اور خدا قافیہ، ردیف سے پہلے والا لفظ، ردیف تو آخری والا لفظ جو ایک جیسا ہوتا ہے ہر شعر کا، تو اس سے پہلے والا لفظ تو الگ ہوتا ہے لیکن ہم آواز ہوتا ہے، ہم آواز ہوتا ہے، ہم وزن ہوتا ہے، ایک جیسا ہوتا ہے، لفظ تو الگ ہوتا ہے لیکن ایک ہی آواز کا جیسے ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ ہمیں دینے ہیں دونوں غزلوں کے قافیہ، دونوں غزلوں کے قافیہ، ردیف سے پہلے والا لفظ جو ہم وزن اور ہم آواز آتا ہے غزل میں۔ تو دیے گئے قافیے ہیں دوا اور خدا، تو پہلی غزل کے قافیے ہیں دوا دیا ہوا ہے، تو اب کچھ اور قافیے ہیں، دوا کیا جا سنا خدا برا خطا روا رہنما گلا۔ تو یہ ہیں پہلی غزل کے قافیے جو ردیف سے پہلے والا لفظ آتا ہے، ہم آواز اور ہم وزن، ایک جیسا لفظ تو الگ الگ ہے لیکن ایک جیسا ہے۔ تو اسی طرح دوسری غزل کا ردیف ہے، برا گلا آزما بوریا بلا ادا روا یا سرا۔ یہ ہے دوسری غزل کے قافیے۔ تو اس طرح یہاں پہ یہ لیسن ختم ہوتا ہے یہیں پر۔ تو باقی اللہ نگہبان، وسلام۔ یہ ہوئے
مرزا غالب کی دونوں غزلز کے سوالات۔ جی ہاں بیٹے، اس وقت اتنا ہی اس لیسن میں، باقی اللہ نگہبان، وسلام۔